بسم الله الرحمن الرحيم کہتے ہیں کہ باہر حرم شریف کے سہن سے لوگ حاجی کو لے جاتے ہیں, 10 ریال میں بال منڈواتے ہیں, 10 میں سے 4 ریال حاجی کو حرم کے جانے والے پتہ نہیں کیا ہے, بہرحال وہ اپنا انہیں کمیشن فٹ کیے ہوئے ہیں کہ اتنا گاہک لاؤ گے تو تمہارے اتنا پیسے, یہ وہ جانے تم جان, تمہارا تو کوئی گناہ نہیں نا, تم نے تو سر منڈوانا ہے نا. یہ ہماری ایسی قوم ہے, دعا کرو اللہ ہدایت دے کہ جو دکان 10,000 ریال سال کے کرائے پہ تھی, آپ حیران ہوں گے کہ ان ہمارے نائیوں کی برکت سے وہ اس وقت 7 لاکھ ریال کرائے پہ. یہ جو مربع پہ دکانیں ہیں نا, جن کی بولی لگتی ہے اور لاکھوں ریال کرایہ, اب انہوں نے وہ کرایہ نکالنے کے لیے بنایا, ایسے آدمی رکھے ہوئے ہیں نا پکڑ پکڑ کے لاؤ تاکہ ہم اپنا کرایہ بنائیں. مقصد ہی دولت کا بانا ہے نا, وہ مقصد اللہ کا حرم نہیں ہے. اذان ہوگی شٹر گرا کے اندر بیٹھ رہیں گے, نماز نہیں پڑھیں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون. بینک میں ایک آدمی ملازم ہے, اس کے ساتھ مل کے قربانی کر سکتے ہیں, بینک کی نوکری تنخواہ تو حلال ہے اس بیچارے کی, وہ بھی سود تو نہیں کھا رہا, وہ تو اپنے وقت کے پیسے لے رہا ہے. ویسے افضل یہ ہوتا ہے کہ بینک ہے, انشورنس ہے, ایسی کمپنیاں ہیں تو ان میں آدمی نوکری نہ کرے, چونکہ قرآن کا یہی حکم ہے کہ تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان, نیکی میں مدد کرو گناہوں میں مدد نہ کرو. لیکن اب نوکری ہے تو حلال ہے, دوسری جگہ تلاش کرتا رہے, جب نوکری مل جائے چھوڑ دے.